صلوا عليه وعليه صلوا عليه وعليه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ منسا حارس نے پینٹنگ تیار کی ہے, گفٹ کی ہے اپنی کزن حفصہ کو, اور یہ گرین کلر کی بیل تیار کر رہی ہے منسا حارس. یہ پھولوں کی آؤٹ لائن, پتیوں کی آؤٹ لائن بنا رہی ہے. اس کے بعد پھر اگلا پروسیس شروع ہوگا. جی یہ پھولوں کی آؤٹ لائن, زبردست, ویری گڈ ویری گڈ ویری نائس, ماشاء اللہ, زبردست, بہت اعلیٰ, شاباش. وہ اورنج کلر, یہ پرپل کلر کا پھول بنایا اور اس کی آؤٹ لائن, اس میں کلر مکسنگ, اور یہ پنک کلر کا, زبردست, ویری نائس ویری نائس ویری گڈ. اور یہ یلو کلر کی بیل میں کلر مکس کر رہی ہے منسا حارس, ویری گڈ جی, زبردست. اور یہ آؤٹ لائن بیل کی, پتوں کی ڈارک گرین سے, زبردست جی جی. اگر آپ نے بھی اپنے کسی کزن کو, دوست کو, عزیز کو گفٹ کرنی ہو تو ایسے بنا سکتے ہیں. اس کا نام لکھ کے اس کے نام کے سائڈوں پہ ایسے پھول بیل بنا سکتے ہیں آپ. یہ گفٹ کارڈ, زبردست جی, ویری گڈ ویری گڈ. اب ان میں پینسل کلر, پرپل میں پرپل, پنک میں پنک, زبردست ویری نائس. اورنج کلر میں پینسل کلر اورنج لگا دیا, اور یلو جو بیل تھی اس میں یلو کلر پینسل وہ گھما دیا, لگا دیا, مکس کر دیا, شاباش, بہت خوب, زبردست جی. یہ آپ دیکھ رہے ہیں کس طریقے سے منسا حارس تیار کر رہی ہیں. اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ کتنی اٹریکٹیو فیل ہوتی ہے جی. اورنج کلر میں اورنج, یلو میں یلو, اور کچھ اورنج بنائے, کچھ یلو بنائی بیلیں, زبردست. یہ طریقہ کار ہے گفٹ کارڈ بنانے کا. اور آپ نے بھی جب اپنے کسی دوست کو, عزیز و اقارب کو, رشتہ دار کو کوئی کارڈ